बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं अहमद फवाद और आप देखते हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज पर। नाज़रीन, ताज़ा तरीन अपडेट के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हुए हैं और आज के इस व्लॉग में दो बड़ी ख़बरें हैं वो आपकी खिदमत में पेश करेंगे। सबसे पहली चीज़ जो आपको बताएंगे वो तो ये होगी कि आसिफ अली जरदारी जो है वो इस वक्त पंजाब में सरगर्म हो चुके हैं और पंजाब हुकूमत को गिराने के लिए एक बड़ी साजिश उनकी सामने आई है। वो साजिश क्या है और कैसे वो साजिश नाकाम हुई और कप्तान के किस खिलाड़ी ने किस तरह से वो साजिश नाकाम बनाई, इस हवाले से अहम तफसीलात हैं, अंदर की ख़बरें हैं, वो आपके साथ शेयर करेंगे और आपको ये बताएंगे कि अहम ओहदे पर फाइज एक शख्स ने किस तरह से मौके पर ही आसिफ जरदारी को इनकार किया और ये जो साजिश थी इस साजिश का हिस्सा बनने से उन्होंने इनकार किया। दूसरी अहम खबर जो आपको बताएंगे वो ये होगी कि शहबाज शरीफ की आज FIA में पेशी थी। पेशी के हवाले से डिटेल्स आप नाज़रीन तक पहुंच चुकी होंगी, लेकिन अंदरूनी कहानी क्या है उस पेशी में। आखिर शहबाज शरीफ ने जो है वो पेशी के दौरान 1 घंटा जो वहाँ पर रहे, उस दौरान वहाँ पर वो क्या हरकत करते रहे, क्या जो है वो उन्होंने ऐसा काम किया जिसको सुनने के बाद आप लोगों को भी उन पर एक दफ़ा गुस्सा आएगा कि ये वो क्या कर रहे हैं। इस हवाले से अंदर की कहानी क्या है, अंदर की डिटेल्स हैं, वो आप नाज़रीन के सामने पेश करेंगे। नाज़रीन, सबसे पहले बात करते हैं कि आसिफ अली जरदारी जो कि पंजाब में इस वक्त सरगर्म हैं और पंजाब हुकूमत को गिराना चाहते हैं और इस हवाले से पीपल्स पार्टी की जानिब से ये कोई पहली कोशिश नहीं है, पहले भी कोशिशें की जाती रही हैं। जब वो PDM का भी हिस्सा थे और मुस्लिम लीग नून को वो ये ऑफ़र करते रहे कि वो तहरीक अदम एतमाद जो है वो पेश करते हैं और मुस्लिम लीग नून उनका साथ दे, लेकिन मुस्लिम लीग नून को भी ये डर था और वो भी उन्होंने जो है वो तहरीक अदम एतमाद पेश नहीं की और आपसी उनकी लड़ाई चलती रही, जिसकी वजह से ये मामला आगे नहीं बढ़ सका। लेकिन गुज़श्ता कुछ दिनों से आसिफ जरदारी की जानिब से पंजाब में डेरे डाल दिए गए हैं और इस दौरान साजिश जो है वो उनकी जानिब से की जा रही है। किस तरह से साजिश की जा रही है, क्या साजिश की जा रही है, ये इसकी तफसीलात मैं अब आपके सामने रखने जा रहा हूँ। तो आसिफ अली जरदारी ने आज एक अहम खिलाड़ी से जो है वो मुलाकात की। स्पीकर पंजाब असम्बली परवेज़ इलाही से आसिफ अली जरदारी ने आज जो है वो मुलाकात की है। उस मुलाकात में उन दोनों में क्या बातचीत हुई, अंदरूनी कहानी आपके सामने रखते हैं और आपको बताते हैं कि किस तरह से ये साजिश जो है वो की गई। तो नाज़रीन, ज़राए के मुताबिक आसिफ अली जरदारी ने चौधरी परवेज़ इलाही से ये कहा कि आप हमारे भी इत्तेहादी थे और इस हकूमत के भी इत्तेहादी हैं। फ़र्क तो पता चल गया होगा, अगले आम इंतखाबात में पीपल्स पार्टी सबको सरप्राइज़ देगी। यानी कि वो परवेज़ इलाही साहब से ये कह रहे हैं कि आप हमारे भी इत्तेहादी थे, हमारी हुकूमत में भी रह चुके हैं और मौजूदा PTI की जो हुकूमत है इसमें भी रह चुके हैं। आपको फ़र्क तो मालूम हो गया होगा कि किस तरह से हमने अपनी हुकूमत में आपको रिलैक्स रखा हुआ था, यानी कि करप्शन की आपको इजाज़त थी और ख़ुद भी इन्होंने करप्शन खुल के की। लेकिन अब इमरान खान इस तरह से नहीं कर रहे, वो चेक एंड बैलेंस रखते हैं और किसी को भी वो करप्शन नहीं करने देते। तो ये एक इनडायरेक्टली उनको उन्होंने जो है वो समझाने की कोशिश की, उन्हें कन्विंस करने की कोशिश की और साथ में ये भी कहा कि आइंदा आम इंतखाबात में पीपल्स पार्टी एक सरप्राइज़ जो है वो देगी, जो कि आसिफ जरदारी को, मिस्टर 10% साहब को हर मरतबा वो यही कहते हैं कि पीपल्स पार्टी जो है वो सरप्राइज़ देगी। एक रवायती सा ये उनका नारा है, असल में सरप्राइज़ वगैरह कुछ भी नहीं होता। इसके अलावा नाज़रीन, ज़राए की जानिब से मज़ीद भी ये दावा किया गया है कि इस मुलाकात में वो ये भी कहते हैं कि इमरान खान को जिन्होंने लाया वो जो है वो पछता रहे हैं। कितनी अजीब बात है कि जब खान साहब बजट में अगर नहीं बढ़ाते तो उस वक्त ये कहते हैं कि बजट नहीं बढ़ाया जा रहा, हमने इतना बजट दिया था। तो अगर वाकई वो लोग इमरान खान को लाए हैं तो क्या वो अपनी मर्ज़ी का बजट जो है वो पेश नहीं कर सकते? तो ये भी एक अजीब किस्म का प्रोपेगेंडा है जो कि लोगों के जहनों में डाला जा रहा है, आम लोगों के जहनों में डाला जा रहा है, जिनको उस तरह से चीज़ें जो है वो मुकम्मल तस्वीर जो है वो उनको मालूम नहीं होती और ये एक जो है वो रवायती सा
جملہ ہے جو کہ یہ بار بار جو ہے وہ ان کی جانب سے کہا جاتا ہے اور پروپیگیٹ جو ہے وہ چیزیں جو ہے وہ کی جاتی ہیں۔ اس کے علاوہ ناظرین اس ملاقات میں آصف زرداری نے یہ بھی کہا ہے کہ جنوبی پنجاب کی کچھ اہم شخصیات ہیں جو کہ پیپلز پارٹی میں شامل ہوں گی۔ اچھا، یہ جو خبر ہے وہ کافی دنوں سے بھی چل رہی ہے کہ آصف زرداری جو ہے وہ پنجاب کے کچھ اہم شخصیات ہیں، ان سے شاید انہوں نے ملاقاتیں کی ہیں اور وہ جو ہے وہ پیپلز پارٹی میں شامل ہو رہی ہیں۔ تو یہ کوئی اہم شخصیات، کوئی ایسی بڑی شخصیات نہیں ہیں جن سے پیپلز پارٹی میں اگر وہ شمولیت اختیار کریں گی تو اس سے بہت کچھ بھونچال جو ہے وہ آ جائے گا۔ اول تو اس خبر کی کوئی تصدیق نہیں ہو رہی اور نہ ہی اتنے دنوں سے کوئی معاملہ جو ہے وہ اس حوالے سے سامنے آ رہا ہے۔ تو یہ بھی ایک دعویٰ ہے، جس طرح کے پی ڈی ایم کے دعوے تھے کہ اس ماہ حکومت جائے گی، اس ماہ حکومت جائے گی، اور اینڈ میں کیا ہوا، کھودا پہاڑ اور نکلا چوہا۔ اس کے علاوہ ناظرین اس موقع پر اب یہ جو تمام چیزیں آصف زرداری کی جانب سے کہی گئیں، اس پر پرویز الہی نے کیا جواب دیا؟ اب پرویز الہی صاحب کی جانب سے جو جواب تھا وہ ایک قسم کا آصف زرداری کو انکار تھا، اور انہوں نے آصف زرداری سے کہا کہ نہیں، ہم حکومتی اتحادی ہیں اور یہ حکومت واقعی ٹھیک ڈائریکشن میں جا رہی ہے۔ جس طرح سے بجٹ اور ساری معاملات ہوئے پنجاب میں، تو ہم اس حکومت کے ساتھ ہی ہیں، آپ اس غلط فہمی میں نہ رہیں کہ ہم آپ کے ساتھ ملیں گے۔ تو پرویز الہی صاحب کیا کہتے ہیں؟ انہوں نے کہا کہ ہم نے اتحادی ہونے کے باوجود متعدد مرتبہ حکومتی پالیسیوں سے اختلاف کیا، تمام اسمبلیوں میں ہنگامہ آرائی ہوئی، مگر پنجاب میں ایسا نہیں ہونے دیا۔ اب تحریک انصاف کے اتحادی ہیں تو انتخابات تک اتحادی ہی رہیں گے۔ اس کے علاوہ یہ جو ہے وہ پرویز الہی صاحب کا جواب تھا کہ ہم اختلاف بھی کرتے ہیں حکومت کے ساتھ، جو کہ جمہوریت میں ہوتا ہے اور جمہوریت میں حق رکھتے ہیں، تو ہمیں اس حوالے سے کوئی مسئلہ کبھی بھی نہیں ہوا، ہم نے اختلاف بھی کیا، اگر ہمیں کوئی پالیسی جو ہے وہ صحیح نہیں لگی اس کے اوپر مشاورت سے جو ہے وہ معاملات آگے بڑھے، پنجاب اسمبلی میں کوئی ہنگامہ آرائی بھی نہیں ہوئی، بجٹ بھی پاس ہوا، اور ہم حکومت کے اتحادی ہیں، اور ہمارا جو وعدہ ہے 2023 کے الیکشن تک کہ ہم اتحادی رہیں گے، تو ہم حکومت کے اتحادی ہی رہیں گے، ہم آپ کی کسی بھی سازش میں آپ کا ساتھ نہیں دیں گے۔ تو آپ اس حوالے سے بھول جائیں کہ آپ پنجاب حکومت کو گرا سکتے ہیں۔ یہ انہوں نے ایک اشارہ بھی دیا کہ اگر ہم بجٹ پاس کروا سکتے ہیں بغیر ہنگامہ آرائی کے، تمام لوگ اس میں شامل تھے اور وہ رضامند تھے، تو ایسا نہیں ہو سکتا کہ آپ جو ہے وہ پنجاب حکومت گرا دیں۔ اچھا، دوسری بڑی خبر ناظرین شہباز شریف کے حوالے سے ہے۔ شہباز شریف کی آج ایف آئی اے میں پیشی تھی اور ان سے کچھ سوالات وہاں پر پوچھے گئے، لیکن شہباز شریف کی جانب سے کوئی تعاون نہیں کیا گیا، بلکہ جو سوالات ایف آئی اے کی جانب سے پوچھے جاتے رہے شہباز شریف سے، تو بجائے ان کا جواب دینے کے شہباز شریف ان سوالوں پر ان پر غصہ کرتے رہے، یعنی کہ آپ مجھ سے یہ سوال کیوں پوچھ رہے ہیں؟ تو یہ تو ان کی حالت ہے کہ ان سے اگر پوچھا جائے تو یہ آگے سے غصہ کرتے ہیں، اپنا روب جھاڑنے کی کوشش کرتے ہیں کہ ان سے پوچھا کیوں جا رہا ہے۔ تو ان سے اندر کا آج معاملہ کیا رہا وہ آپ کو میں بتاتا ہوں۔ تو ان سے سوال کیا گیا سب سے پہلے ایف آئی اے افسر کی جانب سے کہ حمزہ شہباز اور سلمان شہباز نے کیسے منی لانڈرنگ کی، جس پر شہباز شریف صاحب یہ دھڑلے سے کہتے ہیں کہ بھئی مجھے کیا معلوم کہ انہوں نے کیسے یہ کیا، آپ ان سے خود جو ہے وہ پوچھ لیں اور مجھ سے اس قسم کے سوالات جو ہیں وہ نہ پوچھیں۔ اس کے علاوہ ناظرین تفتیشی جو ٹیم تھی اس کی جانب سے مشتاق چینی کے 4 ارب روپے کے اعترافی بیان، اورنگزیب بٹ سے چیک لے کر چپڑاسی کے اکاؤنٹ میں ڈالنے سے متعلق سوال کیا، تو شہباز شریف نے کہا کہ میں ان لوگوں کو جانتا ہی نہیں ہوں۔ یہ ان کا جو ہے وہ ایک جواب تھا، یعنی کوئی جواب وہ تہیا کر کے گئے تھے کہ کوئی جواب ہم نے دینا ہی نہیں ہے۔ اس کے علاوہ ناظرین مزید یہ پوچھا گیا کہ فیٹف کی جانب سے منی لانڈرنگ پر 40 سفارشات کا معلوم ہے۔ ایف اے ٹی ایف نے یہ کہا ہے کہ پولیٹیکلی ایکسپوز پرسنز کو پکڑیں اور چیک کریں۔ اچھا، یہ جو فیٹف کی کچھ سفارشات پاکستان کو دی گئی تھی کہ ان پر آپ نے عمل درآمد کرنا ہے، اس میں سے ایک سفارش یہ بھی تھی کہ پولیٹیکلی ایکسپوز پرسنز جو ہیں جنہوں نے یہ منی لانڈرنگ اور یہ چیزیں کی ہیں، آپ ان کو پکڑیں۔ اچھا، اس چیز کا انہوں نے حوالہ دیا
تو اس کے اوپر نون لیگ کے جو صدر صاحب ہیں شہباز شریف صاحب، ان کا یہ کیا کہنا تھا، وہ کہتے ہیں جی کہ ایسے سوالات آپ نہ کریں، میرا ان سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ اوبیسلی پاکستان نے ان کے اوپر عمل تو کرنا ہے سفارشات کے اوپر، اور آپ جو ہے وہ پولیٹیکل ایکسپوز ہی ہیں، جس طرح سے آپ کے اوپر یہ تمام تر الزامات ہیں، تو آپ سے اس طرح کے سوالات نہ کیے جائیں، تو کیا آپ سے آپ کی مرضی کے سوالات کیے جائیں؟ اس کے علاوہ ناظرین، تفتیشی ٹیم کی جانب سے یہ بھی پوچھا گیا کہ مشتاق چینی نے 4 ارب کا بتایا، باقی 21 ارب روپے دوسرے ذرائع سے کیسے آئے؟ کیا کاٹن ملز، رائس ملز، پیٹرول، سی این جی پمپس، فرنیچر، پی سی او اور آٹو ورک شاپ سے آئے؟ اس سوال پر بھی شہباز شریف نے جو ہے وہ جواب دیا کہ میں نہیں جانتا، یعنی کہ میں نہ مانوں یا میں نہیں جانتا، مجھے کیوں نکالا کے بعد مجھے نہیں معلوم، یہی رٹ شہباز شریف کی آج وہاں پر رہی، اور وہ روب جھاڑتے رہے اور کہتے رہے کہ مجھ سے سوالات جو ہیں وہ نہ کیے جائیں۔ ناظرین، یہ آج کی تمام اہم تر ڈیٹیلز تھیں، ہوپفلی آپ کو ویلاگ پسند آیا ہوگا۔ اپنا خیال رکھیے گا، کمنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار بھی آپ کر سکتے ہیں۔ آج کی ویلاگ سے اتنا ہی، مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔